अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल मतबख। आज जो रेसिपी मैं लेकर आई हूँ, चिकन शाशलिक विद चाइनीज़ राइस। आइए रेसिपी शुरू करते हैं। चिकन शाशलिक विद चाइनीज़ राइस बनाने के लिए हम 2 स्टेप को यूज़ करेंगे। स्टेप 1 मैं आपको चिकन शाशलिक बनाना बताऊँगी और स्टेप 2 में चाइनीज़ राइस। तो अब हम चलते हैं स्टेप 1 की तरफ। स्टेप 1 चिकन शाशलिक बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है नमक, पिसी हुई काली मिर्च, चिली सॉस, सोया सॉस, सफ़ेद सिरका, पिसी हुई लाल मिर्च, पिसा हुआ गरम मसाला, चिकन बोनलेस जो मैंने चेस्ट के पीसेस लिए हुए हैं, हरा प्याज कटा हुआ, गाजर कटी हुई, शिमला मिर्च स्क्वायर शेप में कटी हुई, टमाटर स्क्वायर शेप में कटा हुआ, प्याज स्क्वायर शेप में कटा हुआ, चिली गार्लिक सॉस, कॉर्नफ्लोर, टोमेटो केचप। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। अब एक खाली बाउल लेंगे, इसमें हम बोनलेस चिकन इसमें डाल देंगे। तकरीबन 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, देखें इसको इसी से डालिएगा, वो डालेंगे। नमक हस्बे जायका थोड़ा सा ले लेंगे हम इसमें। गरम मसाला, काली मिर्च, ये हाफ़ टी स्पून दोनों चीज़ें ली हैं मैंने। लाल पिसी हुई मिर्च, ये भी हाफ़ टी स्पून आप शामिल करेंगे। सफ़ेद सिरका, ये भी 1 टीस्पून। सोया सॉस भी 1 टीस्पून डालूंगी मैं। अब मैं इन तमाम चीज़ों के अंदर चिली सॉस, अब इनको मैं मिक्स कर लूँगी। अब ये मिक्स हो चुका है, अब हम इसको पकाएंगे। अब हम एक बर्तन में 2 टेबलस्पून ऑयल, कुकिंग ऑयल डाल रहे हैं और अब इसमें मैंने मिक्स की हुई चिकन जो है इसमें शामिल कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं अगर ये आपको थोड़ा सा लगता हुआ महसूस हो। अब आप देखें, इसको हम चमचे को मसल से हिलाते हैं जब तक कि इसका थोड़ा सा रंग चेंज ना हो जाए, ये गोल्डन कलर का हो जाए, फिर इसको हम लोग उसको पकाएंगे। अभी आप ये देख सकते हैं, ये अभी रंग भी चेंज हो चुका है इसका। अब मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। मैंने इसके अंदर 2 टेबलस्पून ऑयल डाला है कुकिंग। अब मैं इसमें शिमला मिर्च, गाजर, और प्याज अब हम इसको 1 से 2 मिनट पकाएंगे और इसको अलग बर्तन में निकाल लेंगे। मैंने इसमें 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डाल दिया है। अब मैं इसमें टमाटो केचप, जो कि 5 टेबलस्पून है, और साथ ही इसके अंदर में गार्लिक सॉस जो कि 3 टेबलस्पून है, सोया सॉस 1 टेबलस्पून, सिरका 1 टेबलस्पून, लाल मिर्च 1 टीस्पून, गरम मसाला हस्बे जायका। अब मैं इसमें चिली सॉस 1 टेबलस्पून शामिल कर रही हूँ। इसके बाद आप चमचे से अच्छी तरह तमाम चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। इस सॉस हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट में इसमें शामिल कर रही हूँ और इसके बाद इस सॉस को अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। अब आप ये देख सकते हैं सॉस जो है
اس کے اندر میں چکن کو ایڈ کروں گی جو کہ میں نے پکا کے رکھی ہوئی تھی، اور ساتھ آئل میں پکی ہوئی مکس سبزی جو ہے وہ میں اس میں شامل کر دوں گی۔ اب اس سوس کے ساتھ میں اس کو اچھی طرح مکس کر لوں گی، اور ساتھ ہی اس کے مسالے وغیرہ دیکھ لیجیے گا، اگر آپ کو اس پہ نمک اور باقی چیزیں کچھ کم لگیں تو آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، حسب ذائقہ اس میں آپ نمک ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب ہم اسٹیپ 2 چائنیز رائس شروع کرتے ہیں۔ جتنی دیر میں ہماری سوس پک رہی ہے ہمارے چائنیز رائس تیار ہو جائیں گے۔ چائنیز رائس بنانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ ہے بوائلڈ رائس ½ kg جو میں نے پہلے سے ہی بوائل کر لیے ہیں، چکن بون لیس جو میں نے 3 سے 4 پیسز میش کر لیے ہیں، ہرا پیاز جو میں نے چاپ کیا ہوا ہے، گاجر، شملہ مرچ لمبائی میں کٹی ہوئی، اور 1 انڈے کا آملیٹ جو میں نے تیار کر لیا ہے، کالی مرچ حسب ذائقہ۔ تو چلیں چائنیز رائس شروع کرتے ہیں۔ 2 ٹیبل اسپون کے قریب میں نے اس میں آئل ڈال دیا ہے، جو کوکنگ آئل، اور اب اس میں گاجر جو ہم نے کاٹی ہوئی تھی اس کو شامل کر لیں گے، ساتھ ہی شملہ مرچ، کالی مرچ، پہلے اس کو اچھی طرح آپ میرے مکس کر لیں۔ اب اس کے اندر آپ 1 پن کالی مرچ، اور میش کی ہوئی چکن سب شامل کر لیں گے، اور اس کو اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ اچھی طرح اس کے اندر مکس ہو چکا ہے، اب ہم اس کے اندر چاول مکس کر لیں گے، اور اس کے ساتھ ہی اس میں ہم اوپر سے آملیٹ، اور اس کو اچھی طرح مکس کر لیں گے تاکہ چاول نیچے نہ لگیں۔ دیکھ سکتے ہیں یہ میں نے اچھی طرح مکس کر لیا ہے۔ اب اس میں میں تھوڑا سا سرکہ اوپر سے ایڈ کروں گی، یہ تقریباً 1 ٹیبل اسپون کے قریب ہے، اور ساتھ ہی آپ اس کے اوپر ڈھکن رکھ کے دم پہ رکھ دیں گے چاولوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں چاولوں کا دم ہو چکا ہے۔ اب آپ اس پہ گارنش کے لیے ہرا پیاز اوپر سے شامل کر لیں گے، اور چولہے کی آگ کو بند کر دیجیے۔ میں نے 4 ٹیبل اسپون کارن فلور لے لیا ہے، اب پانی اس میں ایڈ کر کے میں اس کو مکس کر لوں گی۔ اب ہماری یہ سوس تقریباً تیار ہو گئی ہے۔ اب اس میں وائٹ حصہ ہرے پیاز کا شامل کر لوں گی، اور جو گرین حصہ ہے یہ گارنش کے لیے میں رہنے دوں گی۔ ساتھ ہی اس میں ٹماٹر جو میں نے، اور اس کے بعد ہاتھ اسپون سے اس میں موو کر لوں گی، اور ساتھ اس کو آپ کارن فلور کو مکس کر لیں، اچھی طرح اس کو چمچے کو موو کرتے ہوئے اس میں شامل کر لیں۔ اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے اندر ہرا پیاز اور ٹماٹر بھی مکس ہو چکے ہیں۔ اب میں اس میں کارن فلور ایڈ کر لوں گی جو میں نے مکس کیا ہوا میزش بنایا ہوا تھا اس کا، اور ساتھ ہی اس میں اسپون آپ ہلاتے رہیے گا تاکہ اس میں گٹھلیاں نہ پڑیں۔ آپ دیکھیں اب میری یہ شاشلیک بالکل تیار ہو چکی ہے۔ اب اس کو بس میں ڈش آؤٹ کروں گی۔ چکن شاشلیک وتھ چائنیز رائس تیار ہو چکے ہیں، اور اس کو میں ڈش آؤٹ کر چکی ہوں۔ ریسیپی پسند آئے تو سبسکرائب، لائک، شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔